اصلا که جور حرام کور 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 منه کھانے والے اصلا که جور حرام کور حرام کا کھانے والے چوری کا مال آرام سے مل جائے زندگی بھر کھاتے رہیں کمائی کچھ نہ کرنی پڑے ایسے بہت ہیں ان کی سنکھیا نہیں کی جا سکتی جیسے 500 کروڑ 700 کروڑ منشیا میں اس دنیا میں ہیں ان کی ایکوریٹ سنکھیا نہیں کی جا سکتی ایسے ہی جو چور ہیں ان کی بھی سنکھیا اسنکھ ہے گنتی نہیں کی جا سکتی حرام کا کھانے والے ہیں محنت کا کھانے والے نہیں ہیں